अस्सलाम वालेकुम, यूसीबी टीवी के साथ मैं हूं आपकी होस्ट हिबा अब्दुल रज़ाक। नाज़रीन, आज हम आपको जिन शख्सियत से मिलवाने जा रहे हैं वो एक माया नाज कॉलम निगार होने के साथ साथ बतौर एडवाइज़र टू चेयरमैन समा टीवी भी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। जी बिल्कुल, मैं बात कर रही हूँ जनाब मोहम्मद अकरम चौधरी की। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं आप सर? अल्हम्दुलिल्लाह सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपने अपना कीमती वक्त निकाला, आप हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं। प्लेयर फॉर मी इट्स रियली नाइस। सर, आपने जो है वो मीडिया के जो, अगर हम लैंडस्केप की बात करें, आपने सारे दौर देखे हैं, प्रिंट भी देख लिया है, आपने इलेक्ट्रॉनिक भी देखा है, अब डिजिटल पे वी हैव कम। तो सर, आपके लिहाज से ऐसी कौन सी सिग्निफिकेंट चेंजेस जो हैं वो आपको लगता है कि डेफिनेटली उस पर बात होनी चाहिए, जो अब जो है डोमिनेट कर रहा है हमारे मीडिया को? रिस्पॉन्सिबिलिटी। ओके। हमारा सारा ही मीडिया, वो डिजिटल हो, प्रिंट हो या इलेक्ट्रॉनिक हो, ये रिस्पॉन्सिबल है। रिस्पॉन्सिबल अगर हम अपने आप को कर लेंगे तो हम पर पाबंदियां नहीं लगेंगी, हमें कोई लेके नहीं जाएगा। हमें इसका फैसला खुद करना है कि क्या जो हम कर रहे हैं वो ठीक कर रहे हैं। कि बिल्कुल एक घर की तरह है, अगर हम अपने घर की हिफाजत का फैसला खुद कर लें तो उस घर की तरफ कोई झांक नहीं सकता। लेकिन हमारी बदकिस्मती है कि हम अपने घर के अंदर खड़े होकर आवाज़ें दे रहे हैं कि हमारा घर बड़ा बुरा है, हमारा घर गिरने वाला है, हमारे घर में हमें अब्बू मार रहे हैं, हमारी अम्मी भी मार रही हैं, हमारे बहन भाई भी हम पे क्रिटिसाइज कर रहे हैं। तो यही सबसे बड़ी गैर जिम्मेदारी है मेरे नज़दीक। तो पहला विजन ये होना चाहिए कि यू हैव टू बी रिस्पॉन्सिबल। और रिस्पॉन्सिबिलिटी हर कल्चर की, हर रिलीजन की अपनी अपनी होती है। हमें बाकी लोगों की तरफ नहीं देखना है, हमें अपनी तरफ देखना है कि हमारा ईस्टर्न कल्चर क्या कहता है, मेरी फैमिली की नॉर्म्स क्या है, हमारी एजुकेशन क्या कहती है, मेरा रिलीजन मुझे कितना अलाउ करता है। तो ये बैरियर्स वो हैं जो हमें खुद कायम करने हैं। अगर हम कायम नहीं करेंगे तो फिर हम उस माइंडसेट को फॉलो करेंगे जो आजकल चल रहा है। जो कोई आवाज़ देता है वो इत्थे ते बोलन दी आज़ादी नहीं है, इत्थे ते नहीं है, इत्थे ते नहीं है, ते बलोचिस्तान च बंदे चुक ले रहे हैं, फलानी जगह कर लिया है, तो देन सब पोल्यूटेड होता चला जाएगा। और हम पोल्यूटेड डायनामिक्स के साथ पोल्यूटेड मीडिया फेस कर रहे हैं, इसलिए कि हमारा सारा माइंडसेट उसी मीडिया को लेके चल रहा है। और रिस्पॉन्सिबल बिहेवियर और मीडिया को आगे बढ़ाने की ज़रूरत है। सर, आपने रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात की तो ये हमारे कह लें मीडिया एथिक्स में आ जाता है। हम सीख रहे हैं और हम बच्चे जो हैं वो पढ़ भी रहे हैं इस बारे में। सर, मीडिया की एक बहुत बड़ा एथिक है ऑब्जेक्टिविटी, कि अब जो है हम देख रहे हैं कि एको चैम्बर्स आ गए हैं, मीडिया बहुत पोलराइज होती जा रही है दिन ब दिन। पीपल हैव सर्टन पॉलिटिकल माइंडसेट्स और वो उससे जो है बिल्कुल अपने आप को मुंसलिक कर देते हैं। न्यूज़ में अब ऑब्जेक्टिविटी नहीं रही, तो आपका इस बारे में क्या ख्याल है? हाउ कैन वी केटर दिस? देखिए, इसमें मेरी ज़ाती राय ये है कि हम जो, अगर इसको थोड़ा सा एलेबरेट कर दूँ आपको, कि जो 47 से लेके हम सिर्फ पाकिस्तान की बात करें फोकस्ड, क्योंकि आपका बड़ा पर्टिकुलर क्वेश्चन है। 1947 से 71 तक की जो जनरेशन थी वो एक नाकाम जनरेशन थी। उसने मुल्क को 71 में 2 टुकड़ों में तकसीम कर दिया। हमें उसकी जिम्मेदारी आज किसी पर नहीं डालनी है, हम सब जिम्मेदार हैं क्योंकि हमारा मुल्क टूट गया। बदकिस्मती से हमने सीखा नहीं। हम 71 से आज 2024 तक की जो जनरेशन है वो भी मुकम्मल नाकाम है। वो इसलिए नाकाम है कि उसने मुल्क को मुआशी तौर पे मुकम्मल तौर पे तबाह बर्बाद कर दिया है। तो लिहाजा सबसे पहले तो हमें ये सोचना है कि ऑब्जेक्टिविटी तलाश करने के लिए हम कितना तैयार हैं और इसका पहला कदम क्या होगा। वो पंजाबी में कहते हैं ना, घर के भाग दरवाजे से नजर आ जाते हैं। कि अगर हम फैसले करने और उन पर अमल करने के लिए तैयार हैं तो ऑब्जेक्टिव भी तय कर लेंगे। अभी तो हम इसी के लिए तैयार नहीं है और ना हमारी यूथ देख रही है। बड़ी बदकिस्मती, आई एम सॉरी, 99.9% यूथ जो है मिसमराइज है, हिप्नोटाइज है, फैसला नहीं कर रही है, भाग रही है, फॉलो कर रही है, बगैर कुछ सोचे समझे कि वो जाके दीवार के साथ टक्कर मारेंगे, दरिया में गिर जाएंगे या किसी हादसे का शिकार हो जाएंगे, लेकिन भाग रहे हैं इस स्पीड के साथ कि वो बिल्कुल दुरुस्त सिमत पे जा रहे हैं।
تو یہی میرا خیال ہے کہ آبجیکٹو ہونا چاہیے کہ ہم اپنی قوم کو, اپنے بچوں کو صحیح سبق کی طرف لے کے جانے کی کوشش کریں. اور میں بھی ذمہ دار ہوں, آپ بھی اتنی ذمہ دار ہیں, اس لیے کہ میں ایک بات کو پریچ کرتا ہوں کہ اگر میں اپنے نیکسٹ ڈور, لیفٹ, رائٹ, فرنٹ اور بیک کہ 4 نیبرز کا خیال رکھنا شروع کر دوں تو میں اس سوسائٹی میں ایک اچھی چین بنانے میں کامیاب ہو سکتا ہوں. لیکن اگر میں ان 4 لوگوں کے ساتھ ہی اچھے تعلقات اور ان کی حالت نہیں دیکھ پاتا تو مجھے باقیوں کے بارے میں بات نہیں کرنی چاہیے. تو میرا خیال ہے کہ ہم اس پر پہلے غور کریں گے, پھر ہم اپنے SOP طے کریں گے کہ ہمارے میڈیا میں کیا ہونے چاہیے, ہماری گائیڈ لائنز کیا ہونی چاہیے, اور ہمیں کیا شائع کرنا چاہیے, کیا پرنٹ کرنا چاہیے, کیا ڈاکومنٹری بنانی چاہیے. آپ اس ملک میں مجھے بتائیں گے کہ آج کے بچے کون سی ڈاکومنٹری بنا کے اس قوم کو پروموٹ کر رہے ہیں؟ کبھی کسی نے دیکھا سوائے ٹک ٹاک کے کوئی آدھے منٹ کی ایک ویڈیو ٹی وی پہ چلانے کے لیے, اپنے آپ کو پاپولر کرنے کے لیے اپنے ماں باپ, اپنے بہن بھائی, اپنی فیملی سب کمپرومائز کر دیتے؟ تو اگر یہ آبجیکٹیوٹی ہے تو پھر تو افسوس ہی کیا جا سکتا ہے. سر آپ نے بات کی ٹک ٹاک کی, اور ہمارے آج کل کے جو بچے ہیں وہ کون سی ڈاکیومنٹری بنا رہے ہیں, آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. سر یہ یوزر جنریٹڈ کانٹینٹ جو ہے وہ ڈومینیٹ کر رہا ہے ڈیجیٹل میڈیا کو, ہم ایون سٹیزن جرنلزم بھی دیکھ رہے ہیں. تو کیا یہ دونوں چیزیں آپ کہیں گے کہ جو ایک ہماری پہلے کی جو ایک جرنلزم تھی ہم کہہ لیں اس کو مطلب نیگیٹیولی امپیکٹ کر رہی ہے؟ آج سے 25-30 سال پہلے لوگ فلم سے انٹرٹینمنٹ حاصل کرتے تھے, لیکن اس کے باوجود وہ اپنے آبجیکٹیوٹی پر قائم رہتے تھے. وہ 19 گھنٹے اپنے آبجیکٹیوز کے مطابق چلتے تھے. اس کے بعد کوئی ہفتے میں 2 یا 3 گھنٹے نکالتے تھے جس میں وہ انٹرٹینمنٹ کے لیے بھی جاتے تھے. تو اگر آپ بچے گھر سے نکلتے ہوئے سیڑھیوں پہ کھڑے ہو کے گاڑی میں بیٹھتے ہوئے سنیپ چیٹ یا ٹک ٹاک ہی کو آبجیکٹیو سمجھیں گے تو پھر ان کا سکسیس ٹائم سپین بھی یہی ہوگا. وہ بھی اسی 3 سیکنڈ میں کہیں نہ کہیں برباد ہو جائیں گے. کہیں ان کا وہ سکرین شاٹ ان کے لیے زندگی اور موت کا سفر بن جائے گا, کہیں ان کی عزت کا جنازہ نکل جائے گا, کہیں وہ ان کی فیملی کے لیے صبح کی وجہ بن جائے گا. لیکن اگر وہ لانگر رن سوچیں اور یہ سوچیں کہ میں نے اپنی گریجویشن کے بعد یہ پلان کرنا ہے, اس کے بعد یہ کرنا ہے, پھر یہ میرا گول ہے, تو وہ یقیناً کامیاب ہوگا. اور آج بھی وہی لوگ کامیاب ہیں جو اپنا گول طے کر کے چل رہے ہیں. جو لوگ صرف ٹک ٹاک سے شام کو ڈالر گن رہے ہیں نا, وہ اس قوم میں اور اس میڈیا میں آپ کو اگلے سال 2 سال بعد نظر نہیں آئیں گے. یہ تیزی سے ریولیوشن آئے گا. تباہی اور بربادی جتنی تیزی سے سفر طے کرتی ہے نا, اس کا تصور نہیں کیا جا سکتا. اور یہ بہت جلد ہم سب دیکھیں گے. اللہ کرے کہ ہم سب ہی دیکھ لیں اور جلد دیکھ لیں, تاکہ آبجیکٹیو میڈیا اور آبجیکٹیو لائف سٹائل کی طرف بڑھ سکیں. سر وقت کی کمی کی باعث اب میں اپنے آخری سوال کی طرف بڑھتی ہوں. سر یو آر ایڈوائزر ٹو دا چیئرمین آف سما ٹی وی, تو ویسے آپ کی کیا ویژن ہیں, گولز ہیں دس 2024 فار سما ٹی وی؟ سما ٹی وی سوال ایسا ہے, میں اب آپ کا کم وقت, لیکن مجھے کوئی 1-2 منٹ چاہیے ہوں گے. جتنے چیلنجز سما ٹی وی کو ہیں نا, کسی اور کو نہیں ہے. ٹھیک ہے. سما ٹی وی ایسوسیٹڈ ہے ایک پولیٹیشین کے ساتھ. ٹھیک ہے. پولیٹیشین ایسوسیٹڈ ہے ایک پولیٹیکل جماعت کے ساتھ. ایک پولیٹیکل جماعت کی نفرت کا شکار ہے. اس کے باوجود سما ٹی وی نے اپنے آبجیکٹیو کو اچیو کیا ہے. میرے نزدیک سما ٹی وی آج پاکستان کے باقی تمام چینل سے, یہ کہنا بڑا مشکل, لیکن اگر ہم اپنی ٹریکنگ کریں گے تو ہم نتیجے پہ پہنچیں گے. خبر کی کنفرمیشن کے لیے اب سما اتنا ہی لازم ملزوم ہے جتنا کوئی دوسرا چینل ہو سکتا ہے. اور میں اس اتھینٹسٹی کو آگے بڑھاؤں گا. میرے لیے سما ٹی وی کی آنرشپ یا سما ٹی وی کی لائبلٹیز مانی نہیں رکھتی. میرے لیے وہ 24 کروڑ عوام جو اسے دیکھنا چاہتے ہیں ان کی امانت ہے یہ کہ یہاں سے کوئی چیز غلط نہ جائے, اور میں اسی کو آگے بڑھانے کی کوشش کرتا ہوں. اور میرا وہی آبجیکٹیو ہے جو میں نے آپ کو بھی تھوڑی دیر پہلے آپ کے لیے بھی بتایا ہے. تو میرا خیال ہے کہ ہمیں اسی چیز کا احترام کرنا چاہیے. بالکل.
سر آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اپنا وقت نکالا اور آپ نے ہمارے ساتھ بہت ہی نالجبل بہت ہی انفارمیٹیو گفتگو کی, اور میں امید کرتی ہوں کہ ہمارے جو ناظرین ہوں گے انہوں نے اس شو کو انجوائے بھی کیا ہوگا, کچھ سیکھا بھی ہوگا. اور جیسے کہ سر نے بات کی کہ میڈیا کو رسپانسبل ہونا جو ہے وہ بہت ضروری ہے, پھر ہی جا کے کہیں جو ہے ہم آبجیکٹیوٹی جیسی چیز کی بات کر سکتے ہیں. اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں, ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں. اللہ حافظ.